फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया, फैसला जिस तरह मैंने कहा आ गया। काजी फायजीसा साहब की अहलिया की जानिब से रिव्यू पिटीशन फाइल की गई थी और भी इसके अंदर रिस्पॉन्डेंट्स थे, और इस रिव्यू पिटीशन के अंदर उसके टेक्निकल नुकात क्या हैं वो एक कानूनी बहस है, लेकिन उसके ऊपर जो सवालात शुरू हो गए, यानी ख़ास तौर पर जो फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा फ़रोग नसीम साहब का सवाल है कि अगर जज साहिबान से अपनी बीवी और बच्चों के सासों के ज़िम्मेदार नहीं तो फिर सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स का एहतसाब कैसे मुमकिन है। अदलिया को आलमी रैंकिंग में अपनी तेज़ी से गिरती हुई साख का जायज़ा लेने की ज़रूरत है। नए चीफ जस्टिस जब हल्फ लेंगे तो इन्हें इस चैलेंज का सामना होगा। अब ये एक मौक़िफ़ है जिस पे PMLN कह रही है कि हुकूमत दबाव डाल रही है और इस तरह के फ़ैसले हो रहे हैं। और याद रहे कि जनाब जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने जो एडिशनल अपना नोट लिखा है, बड़ा तफसीली नोट है, गो कि वो उस जजमेंट का हिस्सा नहीं है, लेकिन उसके अंदर बड़ी डैमनिंग बातें हैं इस हुकूमत के हवाले से, लॉ मिनिस्टर के हवाले से, फॉर्मर एडवाइज़र शहजाद अकबर साहब के हवाले से, इवन टू द एक्सटेंट ऑफ प्राइम मिनिस्टर उनके हवाले से, कि जो कहा गया, जो अहकामात दिए गए वो कानूनी तौर पर जायज़ नहीं थे और फिर कार्रवाई भी हो सकती है। PMLN जो कर रही है क्या वो दुरुस्त है? राना सनाउल्लाह साहब क्या फरमा रहे हैं, सुनिए। मेरा ख्याल है कि इनको पता है कि हमारे पास शायद 8-9 महीने ही है, 9 महीने ही है। चाहते अब ये है कि 9 महीनों में केसेस का फैसला हो जाए। सबसे पहली जो है वो यानी इस तोते की जान जो है वो इसमें है कि मियां शहबाज शरीफ के केस का फैसला हो और मियां शहबाज शरीफ को किसी तरह नाअहल कर दिया जाए ताकि मेरे अलावा कोई और बचे ना जो मेरे मुकाबला। लेकिन मैं भी ये बता दूं कि तुम अगर इस किस्म की घटिया साजिशें करने पे तुले हुए हो तो ये याद रखो कि पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान का कोई जज तुम्हारा साथ नहीं देगा। अब तुम्हें कोई मरकर्शद नहीं मिलेगा, और अगर कोई मरकर्शद तुम्हें मिलेगा तो फिर हमारी बात नोट कर लो, हम हर उस अदालत का और उस जज का घेराव करेंगे जो तुम्हारे इस गंदे और घटिया एजेंडे को परवान चढ़ाने के लिए अपोजिशन के खिलाफ जो है इक़दाम करें। अच्छा साहब, आप लोग फिक्सेटेड भी हैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, और बार बार कहा जा रहा है कि बस ये ख्वाहिश है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की ख़ास तौर पर कि शहबाज साहब को सज़ा दिलवानी चाहिए, उन्हें नाअहल करना चाहिए। अब ये उसके नतीजे में राना सनाउल्लाह साहब ने जो कहा, जो उन्होंने कहा वो खैर मैं नहीं समझता कि वो कोई इतनी जायज़ बात है कि ये नहीं कहना चाहिए किसी जज का भी घेराव किया जाएगा, फ़ैसला अदालतों ने देना होता है, एतराज़ है तो अपील का हक़ भी मौजूद होता है। लेकिन ये जो कुछ हो रहा है उसका एक सिरा इससे भी जोड़ा जा रहा है कि आपने खुद भी तो यही कुछ किया, आपकी हुकूमत ने इनिशिएट की प्रोसीडिंग्स, आपके प्रेसिडेंट जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है उन्होंने एक रेफरेंस फाइल किया, फिर वो क्वाश हुआ, और उस जजमेंट के अंदर बाद में डिटेल जजमेंट के अंदर जो हवाले दिए गए इस हुकूमत के हवाले से, तो आपने भी मोअज़्ज़ज़ अदलिया के ऊपर उतना ही दबाव डालने की कोशिश की, उन्हें उतना ही बसद एहतराम मिलाइन करने की कोशिश की जो कि कोई और जमात कर रही है। अच्छा मुनीब, बातें बहुत सारी होगी, आई होप कि आप मुझे टाइम देंगे। सबसे पहले तो ये बात है कि अगर हमें कोई फिक्सेशन है शहबाज शरीफ साहब से, फिक्सेशन तो ये है अवाम उनसे ये पूछना चाहती है। मियाँ साहब ने बड़ा अच्छा कहा कि जी अवाम सवाल करती है, घिराव करना चाहती है। अवाम सवाल भी करती है, घिराव ये भी करना चाहती है कि जब आप 2 दफ़ा वज़ीर आला थे तो आपने 16 अरब की जो FIA का आपका केस है, 14 चपरासियों के ज़रिए, बेनामी अकाउंट्स के ज़रिए आपने 16 अरब कैसे कमाए। आपका एक चपरासी मकसूद चपरासी हो गया, इसी तरह कोई पापड़ वाला हो गया, कोई चीनी वाला हो गया, जिसके अपनी तनख्वाह 25,000 थी या 23,000 थी और 1.4 अरब की ट्रांजैक्शन उनके बेनामी अकाउंट्स में आई, और वो मियाँ शहबाज शरीफ ने और उनकी फैमिली ने वो पैसे इस्तेमाल किए, और जब ये हजरात मर भी गए तो भी इनके पैसे निकलवाए गए। तो वो आपसे 16 अरब की सवाल पूछा जा रहा है, तो आपके पास कोई मनी ट्रेल नहीं है, तो अवाम तो आपसे ये पूछना चाहती है। तो हमें फिक्सेशन नहीं है, हम ये कहना चाहते हैं कि एक ऐसा अपोजिशन लीडर जो आके 2-2 घंटे की तकरीरें करता है, फौज को गालियां देते हैं, अदलिया को गालियां देते हैं, नैब के कोर्ट्स को गालियां देते हैं, सब देते हैं, पूरी PMLN देती है। शहबाज शरीफ साहब जो आपने पहला इस्तेमाल किया ना, वो मुल्क के दिफाई इदारों को कभी कुछ नहीं, वो उनके बड़े भाई साहब तो देते हैं ना, बात तो एक ही है। अच्छा जी, उनके बड़े भाई साहब देते हैं। अच्छा, तो मैं सवाल ये करना चाहती हूँ कि जब आप 1.5 घंटे की तकरीरें करते हैं, आपसे तो सिर्फ ये पूछा जा रहा है कि भाई साहब आपके पास 1990 में जो 27 लाख की प्रॉपर्टी थी, बहुत मोहतरम है, वज़ीर-ए-आज़म को एतराज ये है कि शहबाज शरीफ साहब आके अपनी तकारीर के अंदर जॉब एप्लीकेशन दे देते हैं मुक़्तदर कुव्वतों को कि हम भी पड़े हैं राहों में, हमें ट्राई कीजिए। तो ये मसला है कि भाई वो कह रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब के ख़त्म करना चाहते हैं ऑप्शन भी, बतौर शहबाज शरीफ साहब ये ख़त्म करना चाह रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म के, किसी तरह शहबाज साहब भी नाअहल हो जाएं, जिसके नतीजे में फिर इमरान खान साहब के अलावा कोई ऑप्शन ही ना। मुनीब, आपने मुझे बीच में वो आपने बात कर दी, लेकिन मैं इसलिए आपसे थोड़ा सा अनइंटरप्टेड टाइम मांग रही थी।
دیکھیں جہاں تک رانا ثناءاللہ صاحب کی بات ہے یا دانیال عزیز کی بات ہے یا طلال چودھری کی بات ہے، دیکھیں یہ 3-4 لوگ اتنے بد زبان ہیں، ایسی بلو دا بیلٹ لینگویج استعمال کرتے ہیں، ججوں کو گرائیں گے، تمہارے اوپر تمہاری زمین تمہارے بچوں کے اوپر تم کر دیں گے، گھراؤ کریں گے، جلاؤ کریں گے، اور اگر تم نے ہمارے حق میں فیصلے نہ کیے تو ہم تمہیں متنازع بنا دیں گے۔ یہ پی ایم ایل این کے کچھ لوگوں کا اور پی ایم ایل این کا بڑا زبردست وتیرہ ہے کہ جب بھی ان سے سوال کرو، جب ان کے فیصلے ان کے خلاف آ جائیں تو یہ ہمیشہ، اور اس میں ویسے مریم باجی کو بھی خاص حاصل ہے، وہ اپنی گاڑی میں باقاعدہ پتھر لے کر گئی تھی نیب کے کورٹس کے اوپر، انہوں نے گھراؤ پتھراؤ کیا تھا، پولیس والوں کو مارا تھا۔ تو میرا صرف سوال یہ کہ جو جس طرح کی زبان یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، اب آپ نے سوال کیا کہ کیا ہم پریشرائز کریں، کیا یہ پریشرائز کریں؟ کیا پی ایم ایل این کی ہسٹری نہیں ہے کہ جسٹس کریم کو کیسے انہوں نے فون کیے، جی کیا انہوں نے نوٹوں کے بیگ کیا یہ لوگ ججوں کے پاس نہیں لے کر گئے، کیا ان کو کال نہیں کی، کیا انہوں نے ان کو کہا؟ اور ابھی رانا ثناءاللہ کہہ رہے کہ اگر ہمارے حق میں فیصلہ کیا تو ہم آپ کا گھراؤ کریں گے۔ پی ایم ایل این کی ہسٹری پڑھی ہے، اچھا یہ کون کرتا ہے؟ یہ مافیا کرتا ہے۔ کیا ویڈیوز بنائیں، لیک کریں، بلیک میل کریں، اپنی مرضی کے فیصلے کروائیں؟ اگر آپ کی مرضی کے فیصلے نہ ہوں تو پھر آپ کہیں ہم جلاؤ گراؤ کریں گے، تو اسے تو ثابت ہو گیا، اس سے ثابت ہو گیا کہ پی ایم ایل این ایسے مافیا کا کردار ادا کر رہی ہے۔ بہت محترم ہے آپ، لیکن تاریخ تو آپ بھی بنا رہے ہیں۔ یہ یحییٰ آفریدی صاحب کا نوٹ ہے، یہ ججمنٹ ہے ریویو کی۔ مجھے صرف بتائیں جب ایک غلط کام جو کہ لا منسٹر صاحب کی سے سرزد ہوا، شہزاد اکبر صاحب سے ہوا، ٹو دی ایکسٹینٹ آف پرائم منسٹر صاحب انہوں نے ویٹ کیا سب کچھ، اور عدالت یہ کہہ رہی ہے، معزز جج صاحبان یہ کہہ رہے ہیں کہ غلط ہوا، اللیگل ہوا، تو پریسیڈنٹ تو آپ بھی سیٹ کر رہے ہیں، نہیں غلط تو آپ بھی کر رہے ہیں۔ میں آپ پھر وہی بات دیکھیں، ہم اپنی مرضی کے فیصلے نہیں کرواتے، ہم ججوں کے اوپر کو متنازع نہیں بناتے، ہم کورٹس کا جو ہے وہ احترام کرتے ہیں۔ متنازع بنایا گیا باقاعدہ طور پر ایک سٹنگ سپریم کورٹ کے جج کو۔ اگر کسی جج کے خلاف یا کسی بھی ایکس وائی زی کے خلاف اگر کوئی ریفرنس بھیجا جائے جو کہ ہم نے کوئی غیر قانونی یا غیر آئینی کام نہیں کیا، ہم نے ریفرنس بھجوانا ہے اور ججز نے عدلیہ نہیں عدلیہ کا جو ہے وہ کیس کا فیصلہ کرنا ہے۔ اب اگر ایک کیس کا فیصلہ جج صاحبان کرتے ہیں جس میں ابھی 4 کے وہ نہیں آئے ہیں، ابھی 6 ججز کا آپ کے سامنے فیصلہ ہے، میں بھی اپنے حلقے کی سیاست کرتی ہوں، سوشل میڈیا بھی ہم بھی استعمال کرتے ہیں، کونوٹیشن چیزوں کی کچھ بہتر نہیں گئی ہے، لیکن ہم اس کو پڑھیں گے، اس کے اوپر آگے دنیا میں بات ہوگی، لائرز بات کریں گے۔ عدالت نے یہ بھی بتا دیا کہ 4 اور 6 ججز کا کچھ نہیں ہوتا، جو میجورٹی ججمنٹ ہے دیٹس کالڈ آرڈر آف دا کورٹ، اور وہی ججمنٹ ہوتی ہے۔ ریویو کا فیصلہ میں آپ کو اتنا بتا دوں، اس کے اندر وزیراعظم کا آفس، شہزاد اکبر صاحب فارمر ایڈوائزر ان کا آفس، لا منسٹر صاحب کا آفس، جب عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ جو احکامات دیے گئے وہ غیر قانونی تھے، آپ پڑھ لیں نا، اسے پڑھ لیں۔ ایک جو جسٹس آیا ایک نے ایسا لکھا ہے، آپ باقیوں کو نہیں، میری بات سنیں، آپ یہ دیکھیں جو احکامات دیے گئے وہ غیر قانونی تھے نا۔ منیب میں آپ کو کیا کہہ رہی ہوں، میں آپ کو صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اعلیٰ عدلیہ کی ہم عزت کرتے ہیں، ہم ان کے فیصلوں کو مانتے ہیں۔ ایک ریفرنس بھیجا گیا جو کہ غیر آئینی نہیں تھا، ان کی اہلیہ کے اوپر ایسڈ بیونز مینز کا کوئی کیس تھا جو کہ اس کو ٹریل دینی تھی، ان کی بیگم صاحبہ نے کوئی ٹریل دینی تھی، بیسیکلی وہ ٹیکس کا میٹر تھا نا، جو بھی میٹر تھا نا، جو انہوں نے جواب دینے تھے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد وہ جو ہم نے ریفرنس بھیجا، ہم نے کوئی غیر آئینی نہیں بھیجا، عدلیہ نے اس کا فیصلہ کیا، اس کا ٹرائل کیا۔ اب اس کی کونوٹیشن دنیا میں جو اس کی جائے گی، عوام یہ چاہتی ہے کہ ہر شخص کے جو بھی ہر شخص کا آنسریبل ہونا چاہیے، کوئی اباؤ دا لا نہیں ہے۔ لیکن جو مہم آپ چلا رہے ہیں بصد احترام آپ کے وزراء، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اس طرح تو پھر کسی جج سے آپ پوچھ ہی نہیں سکتے کہ ان کی اہلیہ کے پاس کیا ہے، ان کے بچوں کے پاس کیا ہے۔ اس کو مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ آپ جج پر، ایک معزز جج کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں، عدلیہ پر آپ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ الزام یہ ہے ہم اثر انداز اگر کسی کے اوپر ہوتے ہیں نا تو پھر ہم جسٹس کے یوں والے فیصلے کرواتے ہیں، ہم فون کرتے ہیں، ہم عدلیہ کا گھیراؤ کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے اوپر یہ لوگ جس طرح سپریم کورٹ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا، ہم نے ایسا نہیں کیا۔ ہمارے اوپر کوئی کیس بھی آتا ہے، میں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں بات کر رہی ہوں، ہمارے منسٹر صاحبان جاتے ہیں، جا کے استعفیٰ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو کلیئر کروا کے آتے ہیں۔ ہمارے منہ سے آپ نے کوئی ایک لفظ جج صاحبان کے بارے میں کوئی بات کی ہو، ایک رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، ایک ریفرنس بھیجا گیا جو اس کا فیصلہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ نہیں فواد چودھری صاحب پھر اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے، وہ کیا کریں؟ مطلب جو وہ فرما رہے ہیں اپنی ٹویٹس کے ذریعے اور وہ حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ یہ تو آپ بھی مانتے ہیں کہ کوئی بھی ابو دی لا نہیں ہے، آخر آپ وہ تو عدالت بھی یہی کہہ رہی ہے، nobody is above the law۔ آپ سے جب سوال، وہ بہت ساری چیزیں اس کے اندر لکھی گئی، میں ٹیکنیکل پرسن نہیں ہوں، مگر میں کونوٹیشن کی بات کر رہی ہوں کہ اس ملک میں ہر شخص کا احتساب ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا میاں جاوید لطیف صاحب اور چانڈیو صاحب ہمارے ساتھ، تاج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایک بریک کے بعد جی میں میاں صاحب آپ کے پاس آؤں گا۔
سارا کرا آپ پہ نکلتا ہے. غلط سارے جو معاملات ہیں نا ان کی بنیاد آپ نے رکھی ہوئی ہے. اب وہ آپ ہی بتائیں گے کہ اب آپ ان پر الزام لگاتے ہیں تو وہ آپ فٹافٹ آپ کا حوالہ دے دیتے ہیں. اب کیا کریے, تاریخ ہمارے ملک کی سیاسی